اللہ پاک نے ہمیں ان وادیوں میں سیر کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے دل نے کہا کہ میں سجدے کے حوالے سے ایک نعت پڑھوں میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں محمد کی چوکر نظر آ رہی ہے اسی بے خودی نے کہیں کو نہ جاؤں تڑپ میرے والے کی تڑپا رہی ہے